إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. تم بهترین امت ہو، جو کہ لوگوں کے لیے آئی ہے، تم نیکی کا حکم دیتے ہو، برائی سے منع کرتے ہو، امت مسلمہ. اللہ نے اس امت کو دیگر امتوں پر برتری عطا فرمائی ہے، بہت سے امور میں، اور اس آیت کے اندر بھی کچھ امور کی نشاندہی کی گئی ہے کہ یہ امت دوسری امتوں سے برتر ہے، اعلی ہے، افضل ہے. یہودیوں سے، عیسائیوں سے، اور دیگر جتنی بھی امتیں پہلے گزری ہیں، ساری امتوں سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی فضیلت اور اس کا مرتبہ و مقام سب سے اعلیٰ ہے. اور پھر آیت کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ یہ فضیلت اور امتیاز اس امت کو کیوں ملا ہے، اس میں کیا خوبی ہے کہ جس کی وجہ سے اسے دوسری امتوں پر برتری حاصل ہے. ان میں سے پہلی خوبی اس امت کی، قرآن کہتا ہے تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. امت محمدیہ کے امتیاز کا ایک سبب یہ ہے کہ یہ امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کا فریضہ انجام دیتے ہیں، نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں. اور یہاں من حیث الامت کہا گیا ہے کہ اس امت کے علماء ہی صرف یہ فریضہ انجام نہیں دیتے، بلکہ امت کا ہر فرد اپنے بساط میں اور اپنی فیلڈ میں
یہ ان کی خوبی ہے کہ جہاں ان کو برائی نظر آتی ہے وہ روکتے ہیں, جہاں اچھائی کے حکم کی ضرورت ہوتی ہے وہاں اچھائی کا حکم دیتے ہیں. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من رآ منکم منکرًا فلیغیرہ بیدہ, تم میں سے اگر کوئی برائی دیکھے تو کوشش کرے کہ اسے طاقت کے ساتھ اپنے ہاتھ سے روک دے, اس کے آگے رکاوٹ بن جائے. فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ, ہر بندہ جو ہے طبعی طور پہ ایک جیسے نہیں ہوتا, بعض بندے ان میں بہادری, حوصلہ, قوت دوسروں کے مقابلے میں زیادہ ہوتی ہے, وہ برائی کو اپنی طاقت سے روکنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. میں کہ جس میں یہ طاقت ہو وہ اپنی طاقت کو دین کے لیے استعمال کرتے ہوئے برائی کے آگے رکاوٹ بن جائے. اگر ایسا نہیں ہے فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِ, اگر وہ طاقت سے برائی کو نہیں روک سکتا تو اپنی زبان سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دیتے ہوئے اس برائی کے آگے رکاوٹ بنے. اور اگر اس میں یہ صلاحیت بھی نہیں ہے فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِ, تو پھر یہ ہے کہ اس برائی کو دیکھ کر خوشی کا اظہار نہ کرے, اس برائی کرنے والے کا ہم نوالہ اور ہم پیالہ نہ بن جائے, اس پر اطمینان کا اظہار نہ کرے کہ جو ہو رہا ہے ٹھیک ہے, ہمیں کیا, ہم تو بچے ہوئے ہیں, یہ برائی میں تو نہیں کر رہا. اگر وہ دوسرے نماز نہیں پڑھ رہے تو ان کا معاملہ ان کے ساتھ ہے, میں تو پڑھتا ہوں, ان کے نماز نہ پڑھنے پر اس کے دل میں ذرا تکلیف محسوس نہ ہو تو یہ بھی خطرناک بات ہے. بھائی قلبی ہی ان کے نماز نہ پڑھنے پر, ان کے برائی کرنے پر تیرے دل کے اندر تکلیف محسوس ہو, کراہت محسوس ہو کہ یہ جو کچھ یہ لوگ کر رہے ہیں برا کر رہے ہیں, برائی کو دیکھ کر دل میں اطمینان نہ ہو تو ٹھیک ہے جو کرتے ہیں کرتے رہے. نہیں, میں کہ اگر یہ آخری کیفیت بن جاتی ہے تو تب بھی گزارا ہو جاتا ہے. آپ نے سنا کہ وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ, یہ ایمان کا انتہائی کمزور درجہ ہے. تو بھائیو ذرا دیکھیں کہ انتہائی کمزور درجے کا ایمان یہ ہونا چاہیے کہ برائی کو دیکھ کر دل میں تکلیف ہو, اور اس سے نفرت ہو, دل اطمینان محسوس نہ کرے, کراہت محسوس کرے. اگر یہ جذبات ہیں تو یہ ایمان کا آخری درجہ ہے. معنی کیا ہے کہ اگر یہ جذبات بھی پیدا نہیں ہوتے, برائی کو دیکھتے ہیں خوش ہوتے ہیں, اچھا ہے امت مسلمہ یہ گناہ کر رہی ہے, میرے بھائی, میرے رومیٹ, میرے ساتھ کام کرنے والے فلاں فلاں برائی میں ملوث ہیں, ذرا محسوس نہیں ہوتا کہ میں ان کو روکوں یا ان کی برائی کو نفرت کی نگاہ سے دیکھوں. میرے بھائیو اگر اتنا بھی نہیں ہے, اضعف الایمان بھی نہیں ہے, معنی یہ ہے کہ یہ بندہ ایمان سے خالی ہے. ہم نے اس بات کی فکر کرنی چاہیے کہ خالی ہم اپنی نماز پر تکیہ کر کے بیٹھتے ہیں کہ میں تو ٹھیک ہوں دوسروں کا معاملہ ان کے ساتھ ہے. نہیں میرے بھائیو, یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ وہ فریضہ ہے جس نے امت کو دوسری امتوں پر ممتاز کر دیا ہے, اور یہ کتنا عظیم عمل ہے. میرے بھائیو جو بندہ اخلاص کے ساتھ اس کام کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیتا ہے اور اس کے دل میں یہ تڑپ ہوتی ہے کہ میں نے اپنے مسلمان بھائیوں کو اچھی بات بتلانی ہے اور اپنے بھائیوں کو جو جن غلطیوں میں مبتلا ہیں ان سے روکنا ہے, تو آئیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کر کے فرمایا, یا علی لئن یهدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم, علی اگر تیرے نیکی کا حکم دینے سے
برائی سے روکنے سے اگر کوئی انسان برائی سے رک جاتا ہے اور وہ نیکی کیا نیکی اپنا لیتا ہے, ہدایت پر آ جاتا ہے, تیرے کہنے سے اگر ایک بندہ ہدایت پر آ جائے تو علی تیرے لیے سرخ اونٹوں سے بھی زیادہ قیمتی عمل آئے گا. میرے بھائیو یہ وہ عمل ہے جو آج ہم چھوڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں. ہماری اکثریت ان کا یہی خیال ہے کہ یہ کام تو مولویوں کا ہے, علماء یہ کام کریں, ہم تو کام کاج کرنے والے لوگ ہیں, ہم تو کاروباری ہیں, تاجر ہیں, دکاندار ہیں, میں تو آفیسر ہوں, یہ میرا کام نہیں ہے. نہیں میرے بھائیو, یہ پوری امت کا کام ہے. امت کی بھلائی, امت کا امتیاز اسی میں ہے کہ ہر امت کا ہر فرد جو ہے اس فریضے کو لے کر اٹھے. اور دیکھیے اللہ نے پہلی امتوں کے اندر جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ مفقود ہو گیا, انہوں نے اسے بھلا دیا, اللہ نے ان قوموں کو کیا کیا سزائیں دی. قرآن نے یہ سزائیں اور ان کے حالات ہمیں بتلا کر ہمیں متربع کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, والذی نفسی بیدی لتأمرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر او لیوشکن اللہ ان یبعث علیکم عقابا منہ ثم تدعون فلا یستجاب لکم. صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے. حضرت حذیفہ بن یمان بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا کام ضرور پر ضرور کرنا, اور اگر ایسا نہ کرو گے قریب ہے کہ اللہ تمہارے اوپر اپنا عذاب نازل کر دے, اور پھر جب یہ وقت آ جائے گا تم اللہ سے دعائیں کرو گے, اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول نہیں کرے گا. میرے بھائیو ذرا ہم دیکھیں, آج ہمیں اس بات کی شکایت ہے کہ ہم دعائیں کرتے ہیں قبول نہیں ہوتی. ہم دیکھیں ذرا کہیں ہماری دعاؤں کی عدم قبولیت کا سبب یہی تو نہیں ہے کہ ہم نے نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنے کا جو فریضہ ہے اس کو چھوڑ کر بیٹھ گئے ہیں. میں کہ جب تم اس میں آگے چلے جاؤ گے تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا, تم اللہ سے دعائیں کرو گے, تمہاری دعائیں اللہ قبول نہیں فرمائیں گے. اور قرآن نے پچھلی امتوں کے تذکرے کر کے ہمیں خبردار کیا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اول ما دخل النقص على بني اسرائيل كان الرجل يلقى الرجل فيقول يا هذا اتق الله ودع ما تصنع فانه لا يحل لك. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل کے اندر سب سے پہلے جب کمزوری پیدا ہوئی تو کہاں سے ہوئی؟ جب وہ تنزلی اور انحطاط کا شکار ہوئے ہیں ان میں سب سے پہلا نقص اور کمزوری یہی پیدا ہوئی تھی کہ ان میں سے جب کوئی شخص دیکھتا کہ فلاں آدمی گناہ کر رہا ہے, برائی کر رہا ہے, برے کام میں ملوث ہے, تو اسے کہتا یا ھذا اتق اللہ, او بھائی اللہ سے ڈر جا, یہ کام چھوڑ دے, یہ حرام ہے, اس سے باز آ جا. اور جب اگلا دن ہوتا تو وہی آدمی یلقاہ من الغد فلا یمنعہ ذلک ان یکون اکیلہ وشریبہ وقعیدہ, تو اگلا دن ہوتا تو دیکھتا کہ میں نے اس کو منع کیا تھا, یہ تو رکا نہیں ہے, تو یہ بھی اس کے ساتھ شامل ہو جاتا, اس کا ہم مشرب اور ہم پیالہ بن جاتا, اس گناہ میں خود بھی ملوث ہو جاتا. تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ فلما فعلوا ذلك, جب ان کی یہی روش بن گئی کہ برائی سے ان کی نفرت جو ہے وہ ختم ہو گئی, وہ برائی برے بروں کا ساتھ دینے لگے, برے لوگوں کے ساتھ مل کر برائی کا ارتکاب کرنے لگے, تو ضرب اللہ قلوب بعضهم بعضا
ضرب الله قلوب بعضهم ببعض, اللہ نے ان کے درمیان نفرتیں ڈال دی. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی آیت تلاوت کی, لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داوود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. بنی اسرائیل کے وہ لوگ جو کافر تھے, ان پر حضرت داوود علیہ السلام کی زبان سے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زبان سے اللہ نے ان پر لعنتیں بھیجی, یہ لعنت کے مستحق بن گئے. کیوں؟ اس لیے لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داوود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. وہ اللہ کے نافرمان بن گئے, ان میں سود خوری, زنا, رشوت اور ہر برائی ان میں عام ہوتی چلی گئی, برائی عام پھیل گئی ان کے اندر. وکانوا یعتدون, حد سے گزر گئے. ان کی برائیوں میں سے اللہ نے ایک برائی کا جہاں اس آیت میں تذکرہ بھی کیا ہے, کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوا, جب وہ اپنے بھائیوں کو گناہ پر دیکھتے تو ان کو منع نہیں کیا کرتے تھے. لا یتناہون, یہ ان کا گناہ تھا, ان پر لعنت اللہ کی طرف سے, نبیوں کی زبان سے ان پر لعنتیں برسی. کس لیے؟ کانوا لا یتناہون, وہ ایک دوسرے کو برائی سے روکتے نہیں تھے. لبئس ما کانوا یفعلون, بہت برا کردار تھا ان کا, اور اسی کردار کی بنیاد پر ان پر اللہ کی لعنتیں نازل ہوئی. میرے بھائیو, اس کا یہ مطلب نہیں ہے یہ تو ان کے ساتھ تھا. آج بھی اگر کوئی شخص اس فریضے سے جان چھوڑا کے الگ ہو کے بیٹھ جاتا ہے تو یہ اسی زمرے میں آتا ہے, خطرناک عمل ہے. ہمیں اپنے ماحول میں اپنی بساط کے مطابق بھائیوں کو اچھی بات بتانا اور ان کو اگر برائی پر دیکھا ہے تو ان کو روکنا, یہ ہر بندے کا فریضہ ہے. میرے بھائیو, یہ سوچ بڑی غلط ہے کہ ہم تو اس کے لائق نہیں ہیں, یہ تو علماء کا کام ہے. دیکھیں, کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں جو بالکل واضح اور ظاہری ہیں, جس کے بارے میں میرا علم اور آپ کا علم دونوں برابر ہیں. مثال کے طور پہ ایک بھائی ہے, وہ شراب نوشی کرتا ہے. اب آپ میں سے کس کو پتا نہیں کہ شراب نوشی حرام ہے؟ اس مسئلے میں آپ سب عالم ہیں, آپ کو پتا ہے کہ یہ حرام عمل ہے, سگریٹ نوشی کر رہا ہے یا وہ سود خوری کر رہا ہے, وہ چوری کر رہا ہے, یہ ساری امور نماز کو ترک کر رہا ہے, سب لوگ نماز کے لیے جا رہے ہیں, یہ کمرے میں بیٹھا ہوا ہے, اب کس کو پتا نہیں کہ یہ بندہ یہ اس کا یہ عمل گناہ ہے؟ سب کو پتا ہے کہ نماز چھوڑنا حرام ہے, شراب نوشی حرام ہے, زنا حرام ہے. تو یہ وہ امور ہیں جن کے بارے میں آپ عالم ہیں, آپ کو پتا ہے. اگر آپ سب کچھ دیکھتے ہوئے بھی کہ آپ کے بھائی, آپ کے دوست ان برائیوں میں مبتلا ہیں اور آپ خاموش رہتے ہیں اس لیے کہ میں تو عالم نہیں ہوں, یہ کام تو علماء کا ہے, علماء ان کو منع کریں, نہیں میرے بھائیو, یہ کہہ کر ہم اپنی جان نہیں چھڑا سکتے. جس بات کا علم ہے اور آپ اس کو ڈنڈے کی چوٹ اس تک پہنچا دیں, اور یہ ایسی بات نہیں ہے کہ آپ اس کو یہ کہیں بھائی یہ جو آپ کام کر رہے ہیں, یہ سگریٹ نوشی کر رہے ہیں, آپ داڑھی منوا رہے ہیں یا آپ شراب نوشی کر رہے ہیں, آپ گندی فلمیں دیکھ رہے ہیں, آپ نماز چھوڑ رہے ہیں, تو یہ کام جو ہے یہ حرام ہے, آپ اس سے توبہ کیجئے, یہ کہنا آپ کا فرض ہے. اور اگر کوئی شخص جواب میں یہ کہہ دے بھائی یہ میرا ذاتی معاملہ ہے, میں نماز پڑھوں یا نہ پڑھوں, میں داڑھی رکھوں یا نہ رکھوں, میں سگریٹ پیتا ہوں یا نہ پیوں,
یہ میرا ذاتی معاملہ ہے. نہیں میرے بھائیوں, یہ اس کا ذاتی معاملہ نہیں ہے, یہ اجتماعی معاملہ ہے. اس بات پر ہمارے دین نے ہمیں مکلف کیا ہے, من رآ منکم منکرن فلیغیرہ بیدی, ہمیں حکم ہے کہ جب برائی دیکھے اس کو روکے. یہ اس کا ذاتی معاملہ نہیں ہے. ہاں کچھ معاملات ذاتی ہوتے ہیں. ایک شخص ہے, وہ چائے پینا چاہتا ہے, آپ اس کو مجبور کریں نہیں جوس پی لو. نہیں ٹھیک ہے, یہ اس کا ذاتی معاملہ ہے, اس کی طبیعت ہے, وہ جوس پیے وہ چائے پیے, وہ دال سے روٹی کھائے وہ گوشت سے روٹی کھائے, اس کا ذاتی معاملہ ہے. آپ اس کو مجبور نہیں کر سکتے, نہیں بھائی تم گوشت سے روٹی کھاؤ دال چھوڑو, نہیں. ہاں اس میں وہ کہہ سکتا ہے یہ میری مرضی ہے, لیکن دین کے معاملہ میں اسے کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ یہ کہہ کر وہ اپنی جان چھڑائے یہ میرا ذاتی معاملہ ہے. نہیں, ذاتی معاملہ نہیں ہے. میرے بھائیو, جب قومیں غرق ہوتی ہیں ان میں برائی کی ابتدا ایسے ہی ہوتی ہے. ساری قوم ایک ہی بار ایک ہی مرتبہ برائی میں مبتلا نہیں ہوتی, ان کے بعض افراد برائی کا ارتکاب کرتے ہیں, پھر آہستہ آہستہ یہ برائی کی جراثیم دوسروں کے اندر پھیلتے چلے جاتے ہیں, یہاں تک کہ اللہ کے عذاب کے مستحق ہو جاتے ہیں. اور بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہ عذاب جو ہے ان لوگوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے جو لوگ برائی میں ملوث نہیں ہوتے. ہاں قرآن نے یہ شکل بھی ہمارے سامنے پیش کی ہے, چنانچہ قرآن مجید کہتا ہے, یہودیوں کا ایک قصہ بیان کیا ہے قرآن نے, وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ إِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ إِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعًا وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِيهِمْ. کہ یہودیوں کی ایک بستی سمندر کے کنارے پہ آباد تھی, اور وہ یہودی اس بات کے مکلف تھے کہ اللہ نے, بلکہ انہوں نے خود اپنے لیے ہفتے کا دن جو ہے وہ عبادت کے لیے اس کا انتخاب کیا تھا, جس طرح مسلمانوں کے لیے جمعہ کا دن ہے, یہودیوں کے لیے عبادت کا دن ہفتے کا دن ہے, یوم السبت. تو یہ مچھیرے جن کا کاروبار مچھلی پکڑنا, خود بھی کھاتے اس کا کاروبار کرتے مچھلی بیچتے, اسی پر ان کا گزارا تھا. چنانچہ وہ اپنے اس کاروبار میں اتنے مگن ہو گئے کہ یوم السبت جو ان کا عبادت کا دن تھا اس دن کو بھی انہوں نے اپنے کام کو جاری رکھا, عبادت کو بھول گئے, اللہ سے لا تعلق ہو گئے. اور پھر اللہ نے ان کی آزمائش کی, جو ہی ہفتے کا دن آتا اور اس قوم کے تین گروہ بن گئے. ایک گروہ وہ تھا جو کہ علی الاعلان اللہ کے حکم کی نافرمانی کرتے, ہفتے کے دن مچھلی کا شکار کرتے, اور کچھ لوگ ان کو روکنے والے تھے کہ بھائی یہ کام نہ کرو, اللہ نے منع کیا ہے, اور کچھ لوگ خاموش تھے, بلکہ جو لوگ منع کرنے والے تھے ان کو بھی منع کرتے تھے, چھوڑو ان کو یہ لوگ سمجھنے والے نہیں ہیں, ان کو تبلیغ کرنے کی فائدہ کوئی نہیں ہے, یہ ہٹ دھرم لوگ ہیں, بے ایمان ہیں, چھوڑو ان کو. تین گروہ ہیں. اور اللہ نے آزمائش کیسے کی کہ ان کو منع کر دیا کہ ہفتے کے دن مچھلی کا شکار نہیں کرنا. انہوں نے اللہ کے اس حکم کی تعویل اس طرح سے کی کہ ٹھیک ہے ہم ہفتے کے دن شکار نہیں کرتے. جب کچھ دیر کے لیے وہ ہفتے کے دن شکار کے لیے رک گئے تو اللہ نے ہفتے کے دن مچھلی کو بھی حکم دیا کہ وہ کنارے کے پاس کثرت کے ساتھ آئے. مچھلی پانی کے اندر جمپ لگا رہی ہے, اوپر آ رہی ہے, ان کے دیکھ کر ان کے منہ میں پانی آ رہا ہے کہ ہفتے کا دن ہے, ہمیں منع کیا گیا ہے, لیکن آج مچھلی بھی زیادہ ہے. ویسے ہم سارا دن شکار کرتے ہیں, تھوڑی سی مچھلی پکڑی جاتی ہے, اگر ہفتے کے دن ہم جال لگائیں تو مچھلی بڑی پکڑی جا سکتی ہے. انہوں نے ایک ہیلا کر لیا کہ جو ہی ہفتے کی رات آتی وہ اپنے جالوں کو پانی کے اندر پھیلا دیتے,
اور سارا دن ہفتے کا سارا دن جو ہے وہ مچھلی آتی رہتی اور جالوں میں پھنستی رہتی. جو ہی اتوار کی رات آتی آدھی رات کے بعد اتوار کی صبح کو وہ جال نکالتے تو جال مچھلیوں سے بھرے ہوتے. تو یہ کام دیکھ کر ان میں سے ایک گروہ جو امر بالمعروف کا کام کرتا تھا وہ کہنے لگا کہ بھائی بات یہ ہے کہ یہ بھی اللہ کے حکم کی نافرمانی ہے. اصل میں یہ جو مچھلی جال میں پھنسی ہے یہ تو ہفتے کے دن کی ہے, تم نے اتوار کو تو شکار کیا ہی نہیں ہے. تو یہ جو مچھلی تم نکال رہے ہو پانی سے یہ ہفتے کے دن کی ہے, اتوار کا شکار تو ابھی تم نے کرنا ہے. تو وہ اس بات سے منکر ہو گئے, نہیں ہم نے تو ہفتے کے دن کوئی شکار نہیں کیا. اور اس میں حکمت کیا تھی, ہفتے کے دن کثرت کے ساتھ مچھلی کا قریب آنا, اللہ فرماتے ہیں ہم اس کی آزمائش کر رہے تھے, ہم انہیں آزمانا چاہتے تھے یہ کیا کرتے ہیں, کہ میرے حکم کو دل و جان سے مانتے ہیں یا اس کی تعویل کرتے ہیں, انکار کرتے ہیں. اور پھر ان میں سے وہ دوسرا گروہ جب ان کو منع کرتا, وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِدُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا. وہ لوگ کہتے ہیں, تیسرا گروہ کہتا بھائی چھوڑو ان لوگوں کو, ان کو برباد ہونے دو, یہ تمہاری بات نہیں مانیں گے, کیوں اپنا وقت ضائع کرتے ہیں ان کے اوپر. اور آج یہی جراثیم ہمارے مسلمانوں کے اندر بھی موجود ہیں. ایک بھائی کسی دوسرے کو منع کرتا ہے, چھوڑو ان کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے یا ان کو سمجھانے کا فائدہ نہیں ہے, جبکہ بات قبول ہی نہیں کرتے تو ہمیں کیا ضرورت ہے ان کے ساتھ الجھنے کی. نہیں میرے بھائیو, تبلیغ کا جو کام ہے یہ معمولی نہیں ہے, اس کے لیے بڑے حوصلے کی ضرورت ہے. اور پھر جب انہوں نے منع کیا لیکن انہوں نے اپنا فریضہ انجام دیا, ان کے کہنے پر رکے نہیں تبلیغ سے, ان کو کہتے رہے تو کیوں ان کو منع کرتے ہو؟ انہوں نے جواب کیا دیا, قالوا معذرتن الى ربکم, بے ہم تو اللہ کے ہاں عذر پیش کرنے کے لیے کہ اللہ ہماری قوم کے یہ لوگ برائی کر رہے تھے, ہم نے ان کو روکا تھا, اللہ کے ہاں ہم بھی مجرم نہ بن جائیں, ہم اللہ کے ہاں یہ عذر پیش کر سکیں, ہمارے پاس ثبوت ہو کہ اللہ ہم نے منع کیا تھا, ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں, ہم ان کے ہم نوالا ہم پیالا نہیں ہیں, ہم ان کو روکتے رہے, اللہ کے ہاں عذر پیش کر سکیں. قالوا معذرة الى ربكم ولعلهم يتقون, شاید آج نہیں کل نہیں مہینے بعد کبھی نہ کبھی ان کے دل میں بات بیٹھ ہی جائے ہماری, ہم ایک بار کہہ کے پیچھے ہٹ جائیں, نہیں مسلسل یہ عمل جاری رہنا چاہیے. اور فلما رسوا ما ذکروا به, جب تبلیغ کرنے والوں نے تبلیغ کی, سمجھانے والوں نے سمجھایا, نیکی کا حکم دیا لیکن یہ لوگ سمجھے نہیں, تو پھر نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ فلما نسوا ما ذکروا به, جب یہ نصیحت کو بھول گئے, انہوں نے نصیحت پر دھیان نہ دیا, انجینا الذین ینہون عن السوء واخذنا الذین ظلموا بعذاب بئیس بما كانوا يفسقون. قرآن کہتا ہے کہ پھر جب اللہ کی پکڑ آئی, وانجینا الذین ینہون, نیکی کا حکم دینے والوں کو ہم نے بچا لیا, ان کو محفوظ کر لیا, عذاب سے بچ گئے, اور دوسروں کو بدترین عذاب کے اندر اللہ نے مبتلا کر دیا. بچنے والے کون ہیں؟ وہ جو بار بار کہہ رہے تھے یہ کام نہ کرو, ان کی کوئی سنتا نہیں تھا, اس کے باوجود وہ کہتے رہے. اس لیے میرے بھائیو یہ شیطانی وساوس ہوتے ہیں جو انسان کے دل میں ڈالتا ہے کہ تم اس کے اہل نہیں ہو, یہ اچھائی اور برائی کا حکم دینا, برائی سے روکنا جو ہے یہ تمہارا کام نہیں ہے, یہ تو کوئی پڑھا لکھا آدمی ہو تو وہ کر سکتا ہے. نہیں میرے بھائیوں, اس کام کے لیے اپنے وساط کے مطابق, اپنے علم کے مطابق, بلغوا عنی ولو آیا, تمہیں ایک آیت کا علم ہے,
دین کی ایک بات کا علم ہے، اپنے بھائیوں کو پہنچا دو، اس بات کی امید نہ رکھو کہ میں پہنچاؤں گا تو یہ فوراً قبول کر لیں، نہیں۔ میرے بھائیو ہم کون ہیں؟ نبیوں کی بہترین ٹیم اللہ کے نبی، جن کو اللہ کی تائید حاصل ہے، وہ سال ہر سال تک تبلیغ کرتے ہیں، کوئی بندہ مسلمان ہی نہیں ہوتا۔ نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی، چند لوگ مسلمان ہوئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے اندر 13 سال تک دعوت دیتے ہیں، چند گنتی کے لوگ مسلمان ہوتے ہیں۔ تو یہ لوگوں کو ہدایت پر گامزن کرنا ہمارا کام نہیں ہے، اللہ نے تو اپنے نبی کے متعلق کہہ دیا ہے وما علی الرسول الا البلاغ، رسول کا کام صرف بات کو دوسروں تک پہنچا دینا ہے، کہہ دو بس، تم کہہ دو یہ بات، باقی اس بات کے اثرات، اس بات کا نتیجہ جو ہے یہ اللہ کی توفیق پر ہے۔ ممکن ہے کہ تمہاری یہ بات آج نہیں، کل نہیں، ایک ہفتے کے بعد، ایک مہینے کے بعد اس بندے کے دل پر اثر کر جائے اور وہ یاد کرے کہ ایک مہینہ، ایک سال پہلے ایک اللہ کے بندے نے مجھے اس بات سے منع کیا تھا، آج مجھے یقین آ گیا ہے واقعتاً میں غلطی پر تھا، اور وہ بندہ اس بات کو یاد کر کے اللہ کے ہاں توبہ کر لے، میرے بھائیوں بندہ تمہیں نجات کا ذریعہ بن جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اس فریضے کو سر انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ امر بالمعروف اور نہیں ارے منکر، میرے بھائیوں یہ ہم سب کا فریضہ ہے، ہم اپنے میدان میں، اپنی فیلڈ میں اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں، اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم انصر أيد الإسلام والمسلمين، اللهم انصر عبادك الموحدين المجاهدين في كل مكان، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم اجمع بين كلمة وسدد سحابهم، اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح بلاد المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم احفظهم بحفظك، اللهم احفظهم بحفظك، اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، اللهم حبب إلينا الإيمان اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشفهم بشفائك وداوهم بدوائك، أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. Thank you.